آج بلوچستان محسن حسن بٹ نے ضلع صوبت پور کے شہدائے پولیس کے ورثہ سے تعزیت کی اور ان کے ورثہ اور بچوں کو شیلڈز اور گفٹس دیے۔ اس موقع پر ایڈیشنل آئی جی بلوچستان کانسٹیبلری محمد اکرم نعیم، ڈی آئی جی نصیر آباد شہاب عظیم لہڑی، ایس ایس پی جعفر آباد علی آصف شاہ، ایس پی صوبت پور سردار حسن خان موسیٰ خیل ان کے ہمراہ تھے۔ آئی جی بلوچستان نے صحافیوں کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ شہدائے پولیس نے وطن کی خاطر قربانیاں دی ہیں، ان کو کبھی نہیں بھلایا جائے گا۔ بلوچستان حکومت شہدا کے بچوں کو تمام سہولیات فراہم کر رہی ہے اور ان کی تنخواہ ریٹائرمنٹ کی عمر تک جاری رہتی ہے، یکساں طور مراعات بھی یکساں طور پر ملتے رہتے ہیں اور ان کی بیوہ اور بچوں میں ملازمت بھی دی جاتی ہے تاکہ شہید کے بچے مشکلات سے بچ سکیں۔ اس موقع پر انہوں نے شہید پولیس اہلکاروں کے ورثہ کے مسائل سنے اور ان کو ملازمت دینے کے ان سے درخواستیں وصول کی۔ علی حسن، صحبت پور، مشرق ٹی وی۔